अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद, सुबह खैर तमाम देखने वालों को। प्रोग्राम का नाम है गुड मॉर्निंग कराची और मेरा नाम है मोहम्मद यासिर। नाज़रीन, प्रोग्राम गुड मॉर्निंग कराची में मुख्तलिफ मामलात और मसाइल के हवाले से गुफ्तगू की जाती है और अवामी नौइयत के मामलात और मसाइल अमूमन प्रोग्राम में ज़ेर बहस आते हैं। आज भी मुख्तलिफ नौइयत के मामलात और मसाइल हैं जिसके ऊपर गुफ्तगू करनी है। ख़ास तौर पर जो समाजी मसाइल हैं उस पर कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा गुफ्तगू की जाए। और आगे चल के सेहत के हवाले से मुख्तलिफ मामलात हैं जिस पे बहुत सारे सवालात हमें मौसूल होते हैं, तो कोशिश करेंगे उन मामलात पे भी बात की जा सके। बिला ताख़ीर मौजूद मेहमान स्टूडियोज़ में तशरीफ़ फरमाएँ, उन्हें खुश आमदीद कहूँगा। सबसे पहली जो हमारी मेहमान हैं रबिया तालपुर, और मोटिवेशनल स्पीकर हैं, एक इंटरनेशनल मेकअप आर्टिस्ट हैं, ब्यूटिशन हैं, स्पेशलाइज्ड हैं, और इसके अलावा बहुत सारे काम करती हैं। सोशल एक्टिविस्ट हैं और लोगों को, ख़ास तौर पे यंगस्टर्स को आजकल उनके अंदर बहुत ज़्यादा मोटिवेशन की कमी भी है, बहुत सारे नफसियाती मसाइल हैं, उस हवाले से भी काम कर रही हैं। तो मैं मिस रबिया तालपुर को जो है वो वेलकम करूँगा। रबिया, थैंक यू सो वेरी मच, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। और उनके हमरा तशरीफ़ फरमाएँ खालिद नूर साहब, हमारे एनालिस्ट हैं, मुख्तलिफ हवालों से हम उनसे गुफ्तगू करते हैं, ख़ास तौर पर शहर कराची के मसाइल के हवाले से बड़ी गहरी निगाह रखते हैं। तो खालिद नूर साहब को मैं वेलकम करता हूँ। खालिद भाई, आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमें वक्त देने के लिए। बहुत शुक्रिया भाई। थैंक यू। रबिया, सोसाइटी के हवाले से भी हम बड़ी इंटरेस्टिंग डिस्कशन हमारी जारी थी प्रोग्राम शुरू होने से पहले। इनफैक्ट आजकल जो कुछ हम देख रहे हैं अपने इर्द गिर्द, सिचुएशन बड़ी क्रिटिकल हो चुकी है। अब जिस सोसाइटी में ना एजुकेशन हो, ना बेसिक ट्रेनिंग हो, और बहुत सारे मामलात ख़राब भी हों, तो जैसा भी मैंने कुछ देर पहले भी एक मिसाल दी थी कि आपको कहीं पे भी लगा दिया जाए तो पूरी नेशन उसके पीछे जो है वो चल पड़ती है। इस सिचुएशन को कैसे हैंडल किया जाए? पहले तो मैं चाहूँगा ज़रा इस हवाले से बात हो जाए कि ये ख़ास तौर पे यंगस्टर्स में कैसे ये चीज़ डेवलप की जाए कि सही रास्ता क्या है और उसका इंतखाब कैसे करना है, ज़रा बताइए। मेरे ख्याल में कि जो यंगस्टर हैं, बच्चे जो आजकल स्कूलों में पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सिटी कॉलेजों में जा रहे हैं, तो इनके लिए जो टीचर्स हैं, जो असातिज़ा हैं, जो कहते हैं सॉरी, टीचर्स जो हैं, उनको चाहिए कि बच्चों को उस तरफ ले जाएं जो साइंस टेक्नोलॉजी, जैसे कि हम जो साइंस जो है, आपको चीज़ें दरियाफ्त करते हैं, आप आगे बढ़ते हैं, और इस तरह की चीज़ें बच्चों के दिमाग में डाली जाएं, उनको पढ़ाई जाए। और ये है कि वो जो पहले ज़माना था, जाहिल लोग थे और उनको अकल नहीं थी और इस तरह की जो सिचुएशन में रहते थे, तो ये ज़्यादा अच्छा होगा कि बच्चों को उस तरफ ले जाएं, ये ना कि उनको आप जाहिल बनाएं और उनको अपनी दकियानूसी चीज़ों में डाल दें। मेरे बिल्कुल सही, ख्याल में तो बिल्कुल सही है। ये बहुत यानी कि इम्पोर्टेंट है आप बच्चों के समझती लिए। हैं कि उनकी जो तरजीहात हैं उसमें सबसे पहले ये चीज़ शामिल हो कि उसको एजुकेट किया जाए और एजुकेट उसके किया बाद जाए। फिर जी दूसरी जी चीज़ों की तरफ देखा जाए, क्योंकि ये बड़ा ज़रूरी भी है इस वक्त। ख़ास तौर पे हम देख रहे हैं कि जिस तरह के वाक़यात हो रहे हैं और उसमें जिस तरह बच्चे इन्वॉल्व हैं ड्रग एडिक्शन के अंदर और इस तरह मामलात में, तो पहले एजुकेशन के ऊपर काम करें और साथ साथ उनकी तरबियत भी करें ताकि वो इन सारी चीज़ों को गलत समझें और इससे जो है वो दूर रहें। तो इसकी पहली जिम्मेदारी तो पेरेंट्स के ऊपर ही आयद पेरेंट्स की होती है। होती है, क्योंकि अगर बच्चों की तरबियत सही होगी, वो माँ बाप ही करते हैं। ज़ाहिर है, बच्चा जब छोटा होता है तो माँ बाप के ही गोद में खेलता बिल्कुल कूदता सही, है, बिल्कुल। तो उनका काम है कि वो बच्चों पे तवज्जो दें, छोटी एज में ही दे दें। जब बच्चा बिल्कुल अर्ली एज में हो तो उसे मैनर्स सिखाए जाएं। सबसे पहले बिल्कुल ठीक है। मैनर्स सिखाए जाएं, बड़े के छोटे के आदाब बताए जाएं, महफिल में किस तरह बैठा जाता है, राइट। किस तरह खाना खाया जाता है, किस तरह बात की जाती है, और आदाब जो होते हैं जो वो बेसिकली पेरेंट्स ही सिखा सकते हैं, एग्जैक्टली। क्योंकि ये स्कूलों में कॉलेज में नहीं सिखा सकते। आपकी जो एब्सोल्युटली। बेसिक चीज़ है वो आपके घर से ही घर है, आपको सीखने को मिलती पेरेंट्स है। हैं। तो मैं इन पेरेंट्स को बोलूँगी कि बच्चे जो छोटे हैं, आप उनको ध्यान दें, उनको इग्नोर ना करें। एग्जैक्टली। काफ़ी पेरेंट्स जो होते हैं बच्चों को इग्नोर करते हैं, वो अपनी किसी मसरूफियत में होते हैं, तो बच्चे कुछ पूछना चाहते हैं, कोई सवाल करना चाहते हैं, उनसे क्वेश्चन करना चाहते हैं, तो वो कहते हैं छोड़ो छोड़ो, बाद में बताएंगे, चलो ये ले लो, ये खा लो, वो कर लो। तो बच्चा उधर ही खामोश हो जाता है। वो जो चीज़ पूछना चाहता है तो वो पेरेंट्स बताते नहीं हैं। एग्जैक्टली। उससे भी बड़ा फ़र्क पड़ता है कि बच्चे का जहन जो है वो वहीं रह जाता है। तो बिल्कुल। जो सवालात बच्चे करते हैं, आप उनको जवाब दें, सही चीज़ें सिखाएं और उनको एजुकेट करें छोटी एज से ही। बिल्कुल ठीक है। यानी कि बच्चे जब छोटी एज में होते हैं तो ज़ाहिर है वहीं से ये सीखने का सिलसिला शुरू होता है। और नबिया ने बड़ी अच्छी एक बात कही कि जो बेसिक मैनर्स हैं, एटिक्वेट्स हैं, वो अगर आप उनको सिखाएंगे तो वो तो ज़ाहिर है उनको जाके कॉलेज के अंदर या स्कूल के अंदर ये सारी चीज़ें नहीं बताई जाएंगी। अब तो सबसे बड़ा मसला ये है, बच्चों को ये भी नहीं पता
کہ گھر کے اندر کوئی شخص آتا ہے تو پہلے آپ نے سلام کرنا ہے، پھر آپ نے توجہ بھی دینی ہے. یا تو ہوتا ہی ہے کہ وہ جیسے ہی انٹر ہوتا ہے تو وہ اپنے موبائل پہ لگا ہوا ہوتا ہے، یا اگر آپ اس سے بات بھی کریں گے تو اس کا جواب جو ہوگا موبائل کو دیکھتے ہوئے ہی آئے گا. تو یہ ایک سب سے بڑا پرابلم ہے. تو یہ تو بالکل آپ نے ٹھیک کہا کہ اس کے مینرز کے اوپر بھی کام کرنا ہے، ایجوکیشن پہ بھی کام کرنا، اور پیرنٹس کی سب سے پہلے جو ایک سول رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس کے اوپر کام کریں. جب یہ اور مصروفیت خاص طور پہ میک اپ کے حوالے سے اور دیگر چیزوں پہ جو آپ کی ایکسپرٹیز ہیں، کیسے انٹرسٹ ڈیولپ ہوا؟ ویسے تو ساری خواتین کا ہوتا ہی ہے، لیکن آپ نے اس کو اگلے نیکسٹ لیول تک لے کر گئیں، کیسے یہ سلسلہ شروع ہوا؟ ذرا اس کے بارے میں مجھے بتائیں. دراصل بچپن سے شوق تھا. اکثر میں ٹی وی پروگرام میں آتی ہوں تو مجھ سے یہی سوال کیا جاتا ہے کہ آپ کو شوق کیسے ہوا. ایگزیکٹلی. مجھے بچپن سے شوق تھا. میں پینٹنگ بناتی تھی، جیسے کینوس پہ کوئی پیپر مل گیا یا کلرز ہوتے تھے وہ بناتی تھی. تو اس طرح سے میں پینٹنگ بنانی شروع کر دی. گاڈ گفٹیڈ ہے میرے ساتھ، میں پینٹنگ بھی بناتی ہوں. ویری گڈ. اور اسی طرح میں ہمارے محلے میں جو دوستیں تھیں، محلے کی جو لڑکیاں تھیں، ان کی شادی وغیرہ ہوتی تھی تو پھر میں جاتی تھی ان کو اچھا. شوق سے تیار کرنے، واہ. اور ان کو میں تیار کرتی تھی. تو ظاہر ہے جو ایک کینوس پہ بندہ پینٹ کرتا ہے یا کوئی چیز کیا کہتے ہیں پینٹ کرتے ہیں تو آپ کینوس پہ بناتے ہیں، تو اسی طرح ان کے فیس کو میں ایک خوبصورت وہ بنا بہت لیتی تھی، خوب، بہت پینٹنگ خوب، بنا لیتی تھی. کہ جیسے پینٹنگ جی، ہی ہو وہ بس رہی ہے. ایک پینٹنگ ایگزیکٹلی. ہی سمجھیں کہ میک اپ بھی اسی طرح تھا. پھر مجھے یہ ہوا کہ میں یہاں پہ سیکھتی تھی پاکستان میں کسی سٹی میں، لیکن جو کچھ سلون والے جو تھے وہ اپنی ٹیکنیک نہیں بتاتے تھے، کیونکہ میں نے پیسے بہت ضائع کیے کورسز سیکھنے پہ، کیونکہ شوق تھا. نہیں، وہ ضائع کرنا اس کو نہیں کہتے، وہ ظاہر نہیں سیکھنا کہتے، کہتے ہیں، وہ کام آیا ایکسپیرینس آپ کے. بولتے ہیں. جی. ایکسپیرینس ہی سمجھیں کہ پیسے تو خرچ کیے لیکن اس کا رزلٹ نہیں ملتا تھا، کیونکہ میں وہ کر نہیں پاتی تھی جو میں چاہتی تھی کہ اس طرح سے ہو. ایگزیکٹلی. پھر میرا یہ ہوا کہ میں یو کے گئی، تو میں نے کہا یو کے تو میں ایسے ہی جا رہی ہوں تو کیوں نہ شارٹ کورس کیا جائے. ویری گڈ. تو پھر میں نے یو کے سے پوری ٹریننگ لی ان کی اکیڈمی میں، اور انہوں نے مجھے اتنے اچھے طریقے سے سکھایا جیسے کالج میں جیسے اسکول میں بچوں کو پڑھاتے ہیں نا، ایگزیکٹلی. اسی طرح انہوں نے ایک ایک چیز پیپر پہ لکھ کے نوٹس وغیرہ سارا. پھر انہوں نے ایک ہفتے کے بعد میرا ٹیسٹ لیا کہ آپ کو آیا بھی کہ نہیں آیا. کچھ لوگ تو ایسے ہی دے دیتے ہیں کہ سرٹیفکیٹ دیا مل جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. لیکن نہیں، انہوں نے پوری اسکن کی ایک ایک لیئر اور اس کے پورس تک پڑھایا، اور پھر مجھے انہوں نے سرٹیفکیٹ دیا. بڑی خوش ہوئی. ویری گڈ. تو مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ میں نے اچیو کر لیا وہ چیز جو میں چاہتی تھی بچپن سے. بالکل ٹھیک ہے. تو پریکٹیکلی کرنے کا موقع ملا وہاں پہ، یہ بڑا ضروری ہے. اس کے بالکل بعد ٹھیک پھر ہے. میں یو ایس اے گئی تو پھر میں نے ایک اور ایڈوانس کورس کیا. میں نے کہا آگے گروم کرتی جاؤں، نئی نئی ٹیکنیکس بہت آتی اچھی ہیں، بات ہے، بہت اچھی بات. اور وہ جو پرانی ٹیکنیکس ہوتی ہیں وہ پھر ختم ہو جاتی ہیں، پھر آگے نئے نئے جو چیزیں سیکھتے رہنا چاہیے. ویری اسی گڈ. حساب سے. تو یہ بڑی اچھی اپروچ آپ کی رہی ہے، اور بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے کہ آپ کوئی بھی کام کریں اس میں اپنا اسکل سیٹ ہے اس کو اپ گریڈ کرتے رہیں، سیکھنے کا عمل جاری رہنا چاہیے، سب سے زیادہ ضروری ہے. تو یہ بڑی اچھی بات ہے. اچھا، جی جی. اس کورس کے سیکھنے کے بعد میں نے سوچا کہ کچھ بچیاں تھیں جو افورڈ نہیں کر پا رہی بالکل تھیں، ٹھیک ہے. اور وہ میرے پاس آتی تھیں تو کہتی تھیں کہ آپ ہمیں فری میں کروا دیں. تو پھر میں نے سوچا کہ جو میں نے علم سیکھا ہے ویری گڈ. کیوں نہ اس کو میں آگے بڑھاؤں. بہت اچھی تو بات ہے. پھر میں نے ان بچیوں کو اور ان عورتوں کو جو نہیں پے کر سکتی تھیں ان کو میں نے فری کورسز کروائے، ویری گڈ. اور بیوٹیشین کے پورے جو بھی ہوتے ہیں وہ کروائے. اور کچھ لوگوں کو میں نے وہ چیزیں بھی دیں کہ وہ جا کے اپنے گھروں میں گھر میں بیٹھ کے اپنا ایک چھوٹا سا سلون رن کریں. رن کر تو سکیں. یہ میری سوشل ورکنگ ہے جو میں کرتی ہوں تاکہ لوگوں کو اسکل ورک سکھاؤں ویری اور گڈ. ان کو اپنے حالات سیٹ کرنے کے لیے موقع ملے. موقع مل سکے. یہ جو بڑی اچھی بات ہے کہ آپ سوسائٹی کو پے بیک کریں جو کچھ آپ نے سیکھا ہے. ہمارے ہاں تو ہوتا ہی ہے کہ اور بھی بہت سارے لوگ کام کرائیں، لیکن پھر جیسے ابھی ربیہ نے بتایا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ چارج کرتے ہیں. اب یہ صحیح ہے یا غلط یہ تو میں نہیں کہہ سکتا، ظاہر ہے انہوں نے بھی سیکھا ہے، بٹ یہ جو ایک ہوتا ہے نا سینس کہ ہم ڈیلیور کریں، اور اگر کوئی سیکھنا چاہتا ہے تو کامیابی پھر ایسے لوگوں کو جو ہے حصے میں آتی ہے. پیسہ تو سمجھو آپ نے کمائی لینا ہے، آ ہی جاتا ہے، بٹ یہ ہے کہ یہ بڑا ضروری ہے. اور یہ سب کے اوپر ذمہ داری عائد ہوتی ہے. جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ہماری سوسائٹی میں زیادہ نہیں ہیں یقیناً، بہت تھوڑے ہیں، مگر یہ ان کے اوپر بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ بھی یہ سلسلہ جو ہے وہ شروع کریں. خاص طور پہ جو بچے جو گریجویٹ ہوتے ہیں، گریجویشن کرنے کے بعد جب ان کے پاس وقت ہوتا ہے، جاب کی بھی تلاش ہو رہی ہوتی ہے،
تو اس وقت اگر یہ سلسلہ اگر شروع کیا جائے سیکھنے اور سکھانے کا تو میرے خیال میں سوسائٹی میں کافی بہتری آ سکتی ہے. خالد بھائی تھوڑی سی بات ہو, آج کل دیکھ رہے ہیں ہم بیانات دیے جا رہے ہیں, پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں, اگلے دن بھی میں دیکھ رہا تھا بڑی جذباتی قسم کی تقریریں ہو رہی تھیں. اچھا بڑی عجیب بات ہے, کام ہمیں نظر کوئی بھی نہیں آتا کسی کا بھی, لیکن جب ہم دیکھتے ہیں کہ پریس کانفرنسز کرنے کی باری آتی ہے تو گھنٹوں ٹی وی کے آگے بیٹھے رہتے ہیں, سارے میڈیا کو انگیج کر کے رکھتے ہیں, ایک دوسرے پہ تم نے یہ کر دیا, تم نے ایسا کر دیا, تم نے فلانا کر دیا. کل بھی میں دیکھ رہا تھا وہی ہوتا رہا, میرے ساتھ بیٹھ کے بڑی لمبی انہوں نے تقریر کی اور فائدہ نہ اس کا کچھ ہوا نہ ہونا تھا, نہ کوئی نتیجہ نکلا. وہ ان سے شکایت کر رہی ہیں, ان سے شکایت کر رہے ہیں. مطلب ابھی تک میں یہ سمجھ میں نہیں پایا کہ اتنے بڑے شہر کے اندر اگر آپ کو ذمہ داری مل ہی گئی ہے کام کرنے کی تو بجائے اس کے کہ کام کریں اور کام ہوتا ہوا نظر آئے, بیٹھ کر ادھر ادھر کی باتیں. یہ سلسلہ آخر ہے کیا, آپ کو کچھ سمجھ میں آتا ہے, ذرا فرمائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یاسر بھائی میں آپ کا مشکور ہوں کہ K21 میں مجھے آپ نے مدعو کیا, اور آپ نے جو موضوع جو آج صبح چھیڑا ہے یہ تو کل سے سوشل میڈیا پہ بھی اور مختلف چینلز میں میئر مرتضیٰ وہاب صدیقی صاحب اور گورنر ہمارے کامران ٹیسوری عوامی گورنر جو اپنے آپ کو کہلاتے ہیں, تو ان کا رمضانوں کے جب آمد ہوئی تب سے مسائل شروع ہو گئے تھے ان کے, اور کل تو اتنے ہارڈلی پر چلے گئے تھے کہ پریس کانفرنس شروع ہو گئی, مرتضیٰ وہاب نے بھی کی, فاروق ستار صاحب نے بھی کی. تو عوام کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. اب مرتضیٰ وہاب صاحب کہتے ہیں کہ گورنر صاحب نے کہا تھا آپ میرے پاس آئے ہیں اور میں 100 ارب روپے دلواؤں گا, پھر انہوں نے نہ دلوا سکے, پھر مرتضیٰ وہاب نے کہا کہ یہ میں کر دوں گا, یہ مسائل ہوں گا. لیکن عوام یہ سمجھنے سے قاصر ہے کہ جب آپ اتحاد کرتے ہیں, وفاقی حکومت میں بھی سب شامل ہیں, جی وفاقی حکومت میں بالکل ایسا متحدہ ہی بھی شامل ہے, سب شامل ہے. پیپلز پارٹی بھی شامل ہے, جی نون لیگ بھی شامل ہے. کراچی میں جو الیکشن ہوا میئر کا یا بلدیاتی الیکشن ہوا, اس میں بھی ایک سوالیہ نشان ہے. لیکن چلیں ایڈمنسٹریٹر سے بہتر ہے کہ عوامی لوگ خدمت کریں, لیکن فقدان اتنا ہے کہ اس شہر کو کچھ نہیں ملا. بالکل اس شہر میں وہی مسائل ہیں جو پہلے تھے. بالکل ایسا ہی. آپ گرمیوں کی آمد ہو گئی ہے, آپ واٹر بورڈ کا نام چینج کرنے سے مسائل حل نہیں ہو جاتے. بالکل ایسا ہی. کارپوریشن رکھ لیں, پانی کے وہی مسائل ہیں. ایسا ہی. وہی کے الیکٹرک کے شہر میں فقدان ہے. بالکل ایسا ہی. بجلی کی مرتضیٰ لوڈ وہاب شیڈنگ. صاحب ماشاء اللہ بہت سینئر ہیں, ایجوکیٹڈ بھی ہیں, وکیل بھی ہیں, بیرسٹر بھی ہیں. تو آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس تو حکومت سندھ بھی ہے. بالکل صحیح ہے. پہلے تو وہ جو میئر مختلف روتے تھے نا کہ ہمارے پاس اختیارات نہیں ہیں, آپ کے پاس تو حکومت سندھ بھی ہے. حکومت سندھ بھی آپ کو فیسلیٹ کر رہی ہے, آپ شہر کے میئر بھی ہیں, سندھ گورنمنٹ کی تمام بیوروکریسی آپ کی ماتحت ہے. جی جی تو آپ نکلے اور کام کریں, لیکن بیانات سے مسائل نہیں ہوں گے. بالکل ٹھیک اور ہے. گورنر صاحب میرے لیے قابل عزت ہیں, لیکن گورنر صاحب کو سمجھنا چاہیے, عوام بھی چاہتی ہے کہ پاکستان کے آئین میں رہتے ہوئے ان کے پاس انتظامی اختیارات نہیں ہیں. اگر ان کو گورنر صاحب کو خدمت کرنی ہے تو آئندہ الیکشن لڑیں, صوبائی اسمبلی کے ممبر منتخب ہو اور سی ایم بنے. بالکل ٹھیک ہے. کوشش کریں, کوشش کریں, اور ان کا حق بنتا ہے پرائم منسٹر بنے. جی بالکل ٹھیک ہے. تو قانون کے تحت جو ہمارے آئین میں جو اختیارات تقسیم کیے گئے اس میں تو صوبے کا سربراہ وزیر اعلیٰ ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ انتظامی معاملات میں مداخلت کریں گے تو یہ اچھی بات نہیں ہے. بالکل بالکل صحیح. پروٹوکول رمضان المبارک میں اتنے بے تحاشا تھے, آپ خدمت کرتے ہیں. مرتضیٰ وہاب صاحب نے یہ کہا کہ کل کے وزیر اعلیٰ کے پاس گرانٹ کی جو فنڈنگ ہوتی ہے سالانہ 10 کروڑ روپے ہے, اور گورنر صاحب کا 15 کروڑ روپے, اور حکومت سندھ برداشت کرتی ہے. مرتضیٰ وہاب بھائی حکومت سندھ برداشت ضرور کرتی ہے, لیکن وہ عوام کا پیسہ ہے. جی وہ آپ کا اپنا بھی نہیں ہے. اپنا بھی پیسہ نہیں ہے, اور اس نظام کو چینج ہونا چاہیے. چیک اینڈ بیلنس کا نظام ہو. ہم ویسے ہی قرضے میں جکڑے ہوئے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. آئی ایم ایف کے پاس ہم جاتے ہیں تو جو ہمارے جو شائنہ خرچے ہیں نا وہ دیکھ کے وہ خود خوفزدہ ہو جاتے ہیں. تو خدا را اپنے اخراجات کو کنٹرول کریں, آپس کی لڑائی نہ کریں. عوام سب سمجھتی ہے, بالکل ٹھیک ہے. آپ سب بھائی بھائی ہیں اور ہونا بھی چاہیے. ہم تو چاہتے ہیں آپس میں ایک ساتھ رہیں, انجوائے کریں, لیکن خدا را عوام کو پریشان مت کریں. اب جس طرح کے یہ مسائل آ رہے ہیں میں تو سمجھتا ہوں خدا نہ خواستہ کہ خرابی کی طرف نہ چلے جائے معاملات. جس طرح حکومت صحیح طریقے سے توجہ دے نہیں پا رہی ہے, کیا کمزوری ہے, اور اپوزیشن
कोई भी हो, जी ओपोजिशन भी होश के नाखुन लें। मुल्क है तो हमारी सियासत भी होगी, एग्जैक्टली हमारे मामलात भी होंगे, लेकिन अवाम का यासिर भाई कोई नहीं मादरत के सोच रहा। साथ, ख्वाह हुकूमत हो ख्वाह अपोजिशन हो, कोई नहीं सोच रहे, अपने मामलात में लगे हुए हैं। जी अब देखिए आप गजा में किस कदर जुल्म हो रहे हैं। कल ताजिरों ने हड़ताल करी, बहुत अच्छी बात है कि आपने उनकी काज को उजागर किया, लेकिन क्या ही अच्छा होता कि आप अपने कारोबारी मराकज़ में, दुकानों में उनकी मंसूरात का बाइकाट करते, जी जी ना खरीदा करते। किसी की प्रोडक्ट पे हमला करना ये मुनासिब है ही नहीं। फिर बिल्कुल सही। कोई माशरा, कोई दीन हमें याद ही नहीं देता है। आप दलाइल से बात कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। आप किसी पे हमला करना इस्लामी तौर पे भी जायज़ नहीं है। बिल्कुल मैं आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से जरूर। कहीं भी ऐसे मामला हो रहे हैं, उनको से मैं अपील करूंगा कि ऐसा ना करें। इससे इस्लाम के मामलात में और पाकिस्तानियों को नुकसान पहुंचता है। नुकसान पहुंचता है, और ये मैसेज अच्छा नहीं आता है। बड़ी और लॉजिकल गजा बात में है। जो जुल्म हो रहा है, हम सबको एज अ पाकिस्तानी, एज अ मुसलमान सोचना चाहिए कि हम हमारे में इतिहाद होगा तो मसाइल हल होंगे। यासिर भाई, कराची के मामलात में तो जो आपने मुझे तवज्जो दिलाई, मैं मेयर साहब से भी आपकी तरफ से अपील करूंगा कि आपको पास अभी 2 साल हैं, काम करें, आवाम से दिल जीत लें। और फारूक सत्तार भाई, माशाल्लाह, आप तो मेयर साहब के जो शिकवा है कि तो अबे तबे, ये मुनासिब नहीं। अगर उनका शिकवा है बिल्कुल तो ठीक है। इसकी इस्लाह करें, ये गैर आपस मुनासिब में चीज़ है, रहते हुए बिल्कुल काम ठीक है। करें। गवर्नर हो, वज़ीर आला हो, हम अवाम को कोई मालूम वो नहीं समझते कि कौन हुकूमत कर रहे हैं। अवाम चाहते हैं मसाइल हो, बिल्कुल ठीक। शहबाज शरीफ साहब करें कोई भी या करे। कोई और साहब करें, बहुत अच्छी बात की अवाम आपने। को इससे सरोकार इससे नहीं कोई सरोकार नहीं है। यकीनन आपकी बात से मुत्तफिक हूँ कि ये वक्त की ज़रूरत है, और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी मैं हमेशा एक चीज़ के ऊपर बड़ा ज़ोर देता हूँ कि संजीदगी का मुजाहरा करें। खुदारा मसाइल के हवाले से कोई संजीदा कदम उठाने की ज़रूरत है। इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से अब तो मेरे ख्याल में ये बताने की भी ज़रूरत नहीं है कि शहर का हाल क्या है या क्या कुछ हो रहा है, लोगों का मैर ज़िंदगी कहाँ पहुँच गया है। ये सारी चीज़ें हैं, इसको बेहतर बनाना आपकी ज़िम्मेदारी है। अगर इसी तरह 2 साल और मज़ीद वक्त गुजार देंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस में लोगों के सवालों के जवाब देने में, तो फिर कुछ हासिल नहीं होगा। ये बड़ा बेहतरीन मौका मिला है, पहली दफ़ा मेयर मुंतखब हुए हैं आप, और डिलीवर करने की कोशिश करें। इससे ज़्यादा और कुछ नहीं कह सकता मेरे ख्याल में। इससे कहना भी और ज़्यादा जो है वो वक्त का सिर्फ ज़िया ही होगा। जी मिस्टर भी आपकी तरफ आते हैं। ज़रा बात हो रही थी स्टाइलिंग के हवाले से, और आपने अपना इंटरेस्ट के हवाले से बताया कि बचपन से ये चीज़ जो है वो डेवलप हुई और आपने उसको बाकायदा अपने प्रोफेशन की शक्ल दी। इसके अलावा और क्या मसरूफियात होती हैं, ख़ास तौर पे जब बच्चों और बच्चियों से इंट्रैक्शन होता है? क्या चीज़ सामने आ रही है आजकल, उनके क्या मसाइल हैं? इसके अलावा मैं जो हूँ, जैसे कि ब्यूटिशियन का मैंने बताया था कि जी, मैंने बाहर जी। से किया, तो मुझे उनका फ़र्क महसूस हुआ कि यहाँ के ट्रेनिंग सेंटर और वहाँ के ट्रेनिंग सेंटर में बहुत फ़र्क था। एजुकेशन में बड़ा जी, फ़र्क है, वो जो स्टाइल में। उन्होंने मुझे जिस तरीके से ट्रेंड किया था, और पहले शायद इस तरह का नहीं था यहाँ पे, तो अब तो बहुत एडवांस एकेडमीज़ और सलून्स आ गए। तो उसमें ये था कि वो हर चीज़ पे जो अगर वो आपसे कुछ लेते हैं तो वो आपको टाइम देते हैं, बिल्कुल प्रॉपर ठीक है। टाइम देते हैं, और आपको जो प्रोडक्ट बताते हैं, जो सिखाते हैं, वो फिर आपके सामने ही रखे हुए होते हैं, उसी वक्त Exactly. उनको यूज़ कर रहे होते हैं। और वहाँ पे आप सोचें, यूरोप में या यूएसए में कहीं भी बाहर जाएं आप, तो वहाँ पे जैसे कि कहते हैं ना, ये असली है या नकल है, तो वो कहते हैं असल नकल क्या क्या, मैं समझ समझा में नहीं आता। समझ एग्जैक्टली में नहीं आया बहुत क्या अच्छी कह बात। रही है। तो फिर मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई एग्जैक्टली क्योंकि ये तो हमारे उनको तो पता मुल्क भी में नहीं है इस कि हम चीज़ पूछते हैं प्योर है, असली है, नकली है। क्योंकि हमारे मुल्क में लोगों ने पैसे की लालच में कि हम जल्द से जल्द अमीर हो जाएं, जल्द से जल्द पैसा कमा लें, जल्द से जल्द इसकी तरह हो जाएं, ये चीज़ पहन लें, ब्रांड देखते हैं, किसी के कपड़े देखते हैं, किसी के जूते, किसी का फ़ोन। तो उस चक्कर में लोगों ने क्या किया है, हमारे खुद के पाकिस्तानियों ने किया है। मुझे बड़ा दुख है इस बात का कि हम कब सुधरेंगे। अगर हम एक एक बंदा खुद को सुधारने की कोशिश करे, जी थोड़ी सी सख्ती करे, थोड़ा सा जबर करे अपने ऊपर, सब्र करे, तो मैं समझती हूँ कि पूरा माशरा, हमारा पूरा मुल्क सही हो सकता है। अब बताएं, इतनी मिलावट उन्होंने कर दी है हमारे मुल्क के नौजवानों ने या जी। लोगों ने, जो कारोबारी लोग हैं। सॉरी, उनको अगर बुरा लगे तो मैं माजरत चाहती हूँ, लेकिन मैं नहीं चाहती कि हमारे जो लोग हैं हम आपस में
बहनों भाइयों जैसे भी हैं, हमारा एक रिश्ता है, जी। हमारा एक पाकिस्तान है, हम पाकिस्तानी हैं, एज अ Exactly. मुस्लिम हम मुसलमान हैं, और हमारा मज़हब कभी ये इजाज़त नहीं देता कि आप कोई नकली चीज़ ले आएं या आप कोई गलत चीज़ खिलाएं। लोगों ने गधे भी खिला दिए, कुत्ते भी खिला दिए लोगों को। हम तो ट्रस्ट करते हैं ना, अब हमें क्या पता कि आगे उसने क्या काट के रखा हुआ है, बिल्कुल ऐसा ही। तो हम तो ट्रस्ट करके वो चीज़ ले लेते हैं। लेकिन उनको खुदा का तो खौफ करना चाहिए कि आखिर हमने मरना है, बिल्कुल सही क्योंकि कुरान पे बिलीव नहीं है जिसको, उसने भी मरना है। बिल्कुल सही बात है, मरना जिसने उसने भी गुनाह है। करना है उसने भी मरना है, जिसने अच्छे काम करने उसने भी उसने भी मरना मरना है। अच्छे काम वाला ये सोचेगा कि मैं मरूंगा तो मुझे जन्नत मिलेगी, क्योंकि Very अल्लाह ताला ने खुल के बताया हुआ है आपके कुरान में, बुक में, कि भाई ये चीज करोगे, ये रास्ता है और ये रास्ता है। Very एक right. अच्छाई की तरफ जा रहा है, एक बुराई की तरफ जा रहा है। अब हमें अल्लाह ताला ने विल दी है, हम कौन सा चूज करते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो हम अगर अपने आप को सही करें, मिलावट बंद करें, गंदगी ना खिलाएं चीज़ों में, दूध में हम केमिकल डालते हैं, छोटे छोटे बच्चे पी रहे हैं, लोग बीमार हो रहे हैं, मेडिसिन तक जाली काम आ रहे करना हैं, खत्म हो गई, जो बिल्कुल ऐसा ही है। मतलब खाएं तो असर ही नहीं हो रहा नहीं उसका होते, किसी पे बिल्कुल। भी। तो मैं इनको अपील करूंगी कि खुदा से डरें, खुदा के वास्ते। लोगों के घरों में इतने मुश्किल हालात हो गए हैं, जैसे कि वो बेईमानी करते हैं तो उनका पैसा बढ़ता नहीं है, उल्टा निकल जाता है, क्योंकि अल्लाह ताला ने बोला है ऐसे ही है, जो करोगे वही भरोगे। बिल्कुल तो सही। मैं ये कह सकती हूँ कि हमारा मुल्क कब सीधा होगा, अल्लाह ताला से दुआ है, और लोगों से अपील है कि वो अपने आप को खुद सही करें, कोई और नहीं करेगा हमको सही। Exactly, बिल्कुल। मैं अपने आप को खुद सही करूंगी, बिल्कुल ठीक आप है। अपने आप को खुद सही करें, इस तरह पूरा माशरा सही हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है, तो ये हम बड़ी बड़ों अच्छी से ही बात है। सीखते हैं, बिल्कुल। हमारे बच्चे भी हमसे ही सीखते हैं, वो भी फिर उसी जगह जाते हैं। हम रोल मॉडल होते हैं उनके, बिल्कुल ठीक है। तो वो बस हमें यही देख- मेरी वो थी कि अल्लाह ताला इनको हिदायत दे, हमें भी हिदायत दे सबको। बड़ी अच्छी बात है कि हमें खुद अपने आप को ठीक करने की ज़रूरत है, और अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर ये कैसे उम्मीद रखी जा सकती है कि कोई बाहर से आकर हमें जो है वो ठीक करेगा और फिर हमारे हिस्से का काम जो है वो करेगा। अच्छा जी, ब्रेक लेनी है, एक छोटी सी ब्रेक ले रहे हैं यहाँ पर, और अब ब्रेक के बाद जब वापस आते हैं तो गुफ्तगू को जारी रखेंगे। आप देखते रहिए हमारा प्रोग्राम। वेलकम बैक जी, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे। और ब्रेक पे जाने से पहले गुफ्तगू जारी थी, मुख्तलिफ हवालों से बात कर रहे थे, समाजी मसाइल के हवाले से भी, और साथ साथ शहर कराची के जो मसाइल हैं साल साल चले आ रहे हैं उसके ऊपर भी हम गुफ्तगू कर रहे थे। मिस्टर भैया, अब मसाइल के हवाले से जैसा भी खालिद भाई से कुछ देर पहले भी गुफ्तगू हो रही थी, अभी आपने एक बड़ी अच्छी बात की कुछ देर पहले कि हमारी अपनी एक कोशिश होनी चाहिए, एफर्ट होनी चाहिए, जो सोसाइटी में नज़र नहीं आती। बाहर हम जाकर देखते हैं तो लोगों की अपनी एक एफर्ट नज़र आती है सोसाइटी की तरफ, वो कंट्रीब्यूट करने की कोशिश करते हैं, और सबसे बड़ी बात जो चीज़ नज़र आती है कि उनके अंदर एहसास ज़िम्मेदारी है कि अगर हम सड़क पे चल रहे हैं तो हमारी एक ज़िम्मेदारी है बिल्कुल। कि हमने ट्रैफिक सिग्नल को भी फॉलो करना है, हमने ये भी ख्याल रखना है कि हमारी वजह से किसी और का जो है वो काम ख़राब ना हो। वो किसी भी शोबे में देख लें, लेकिन हमारे यहाँ किसी भी कोई एक ऐसी जगह नहीं है जिसको आप कहें कि ये मिसाल ये आप इसको फॉलो करें, ये ठीक है। कोई एक चीज़ भी ऐसी नहीं है। इसकी क्या वजह समझ आती है? इसकी वजह मुझे आज तक खुद समझ में नहीं आई। बिल्कुल ठीक है, समझना मैं मुश्किल खुद है। कभी कभी अपने आप हाँ से सवाल एग्जैक्टली, कि करती ये हूँ आखिर है कि क्यों वजह ऐसा। क्या है। मैं कभी कभी बच्चों से भी पूछती हूँ आखिर हमारे मुल्क में ऐसा क्या है जो लोग रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं, और ट्रैफिक जब खड़ी होती है, सिग्नल होता है, उसको तोड़ के निकल जाते हैं, बिल्कुल। क्या वजह है। और वही लोग जब आपके मुल्क से बाहर जाते हैं तो वो लोग शरीफों की तरह उसी लाइन में खड़े रहते हैं, गाड़ी भी सही पार्क करते हैं, बिल्कुल सही है, सब वहाँ सही हो लड़ते जाता भी है। नहीं है, वहाँ पे दादागिरी भी नहीं दिखाते, क्योंकि उन्हें पता है कि पकड़ के उनको ऐसा ही है। जाके लॉकअप कर देंगे, बिल्कुल क्योंकि ठीक है। वो तो मैनर्स और उस पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। और यहाँ पे हमारे यहाँ तो जो वन वे है तो उसको वहाँ से आ रहे होंगे, एक्सीडेंट होते राइट होते रह समझ के आ जाता रहा है था, कि बिल्कुल। हमें नहीं पता कि सामने से कोई आ रहा है, जी। और वो अचानक से आता है तो एक्सीडेंट होते हैं। बिल्कुल ठीक जब तक हम इनको सही नहीं करेंगे, और हमारे इदारे जो उनको चाहिए कि इन पे सख्ती करें, क्योंकि इसकी वजह से ही एक्सीडेंट हो रहे हैं बिल्कुल और ऐसा ही। लोगों की जानें जा रही हैं। तो ये भी नहीं हो रहा हमारे यहाँ। और दूसरी ये बात है कि जो मैंने कहा था पहले भी कि हमारे माशरे में हम सब उसमें ज़िम्मेदार हैं, झूठ बहुत बोलते हैं। बिल्कुल सही, झूठ पे हमने अपनी सारी बेस खड़ी की हुई है। बिल्कुल ठीक है। अगर हम सच बोलना शुरू कर दें ना, तो आप यकीन करें सारे मामला सेट हो जाएंगे, कोई एक दूसरे से झूठ नहीं बोलेगा। एब्सोल्युटली। हाँ,
ایک سچ کی وجہ سے آپ کی زندگی بن جائے گی, سنور جائے گی, اور سیدھی زندگی آپ کی سچ بولنے سے آسان ہو جائے گی, بالکل آسان ہو جائے گی. کیونکہ انسان ہے, غلطی کرتے ہیں, ہم فرشتے تو ہیں ہی نہیں. اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں بک اس لیے دی ہے کہ آپ اس کے اوپر فالو کرو گے, اس پہ فالو کرو گے, اس کے رولز پہ چلو گے, تو آپ کی زندگی سکون سے گزرے گی اور آپ کوئی ٹینشن نہیں آئے گا. ہم اس کو پڑھتے ہی نہیں ہیں, اس کو سمجھتے نہیں ہیں, اس پہ عمل نہیں کرتے, فالو نہیں کرتے, بڑھ چڑھ کے بتاتے ہیں, واز بہت دیتے ہیں, جیسے کہ بتایا یہ کر لو وہ کر لو, میں یہ, لیکن آپ پرفیکٹ نہیں ہیں, میں بھی پرفیکٹ نہیں ہوں, لیکن میں چاہتی ہوں کہ میں پہلے اپنے آپ کو صحیح کروں, پھر میں اپنے بچوں کو بولوں. میں اپنے بچوں کو بولتی رہتی ہوں, بیٹا قرآن کی اسٹڈی کرو, جو آپ کو سمت ملے گی نا وہ قرآن سے ملے گی, وہی بک ہے ہماری, جو ادھر بھی ہے ادھر بھی ہوگی. اور پرماننٹ لائف نہیں ہے ہماری یہ, جس کی وجہ سے ہم ملاوٹیں کرتے ہیں, پیسہ کمائیں. ٹھیلے والا دیکھو تو وہ بھی بے ایمانی کر رہا ہے, دودھ والا دیکھو تو وہ بھی کر رہا ہے, جس دکان پہ جائیں تو آپ کو یہی مصیبت ملے گی. سبزی والا دیکھو وہ لالچ میں ہے کہ میں زیادہ کما لوں, لیکن وہ رزق نہیں بڑھے گا. بے ایمانی والا رزق کبھی بھی نہیں بڑھتا, اس میں آپ کو لاس ہوگا, چیزیں مسئلے میں جائیں گی. جب آپ اچھائی کی طرف جائیں گے تو آپ کے مسئلے بالکل سولو ہو جائیں گے, آپ کے 100% مطلب چیزوں میں برکت کہتے ہیں نا, ایک اچھی سی چیز ہوگی آپ کے, سلامتی کہتے ہیں اس کو. تو یہ میں نے نوٹس کیا ہے کہ بالکل ٹھیک ہے کہ اس کی کمی آپ کو واقعتاً نظر آئے گی, بالکل ایسا ہی ہے. خالد نور صاحب, اب آخر میں جیسے بھی بات ہو رہی تھی, آپ نے کچھ نشاندہی کی معاملات کی, اور ہم اس کا بار بار تذکرہ کرتے ہیں کہ ہر شخص کی ایک انفرادی ذمہ داری بھی ہے. اگر حکمراں ایسے ہیں تو لوگ بھی اپنی ذمہ داری پوری کرنے سے آ رہی ہیں. پھر لوگ کریں کیا, سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اتنی زیادہ فرسٹریشن سوسائٹی میں ہو چکی ہے اور اتنی عدم برداشت ہمیں نظر آتی ہے, سلسلے کو ٹھیک کرنا کہاں سے شروع کیا جائے, یہ ذمہ داری کس پہ عائد ہوتی ہے واقعتاً, ذرا یہ فرمائیے. یاسر بھائی, لوگ تحمل کا مظاہرہ کریں, جلد بازی سے پرہیز کریں. جلد بازی سے, سب سے پہلے جلد بازی سے آج اگر یہ تہیہ کر لیں کہ جلد بازی نہیں کرنی, چھوڑ دیں, تحمل سے عاجزی سے ان کی ساری زندگی گزاریں, کوئی مسائل نہیں رہے. میرے خیال میں جتنا ہمارے لوگ تحمل کا مظاہرہ کر رہے ہیں, شاید میں نے کہیں دیکھا ہے 9 بجے کا ٹائم ہے, 9:30 بجے آئیں گے, آپ 9 بجے کا ٹائم دیں رات میں کہ بھائی یہاں پر آ جانا, وہ 11 بجے پہنچیں گے. ہم سے زیادہ تو کوئی تحمل سے کام نہیں کر رہا. بھائی وہ یہ حقیقت کہہ رہے ہیں آپ, لیکن ہم جس معاشرے میں رہ رہے ہیں اس معاشرے میں, ابھی آپ دوران میں گفتگو ہو رہی تھی کہ یہاں قوانین پہ ہم امپلیمنٹ نہیں کرتے ہیں, باہر چلے جاتے ہیں نا سارے امپلیمنٹ نظر آتے ہیں, جو پروٹوکول لے رہے ہوتے ہیں نا, یقین مانے میں تو دیکھ رہا ہوتا ہوں کہ بالکل ایک اکیلے جا رہے ہوتے ہیں. تو جب تک ہم نے تحمل, ظاہر سی بات ہے کہ ہم وقت کا ضیاع کر رہے ہیں. پابند وقت اگر ہو جائے, نماز کیا سکھاتی ہے ہمیں, پابند وقت سکھاتی ہے. تو جب تک ہم پابند نہیں ہوں گے اور اپنے کمٹمنٹ پہ پورا نہیں اتریں گے تو ہم پریشان ہی رہیں گے. نہیں, اس کی تو اہمیت کبھی سمجھائی ہی نہیں گئی, اگر سمجھائی گئی ہوتی تو وہ چیز نظر آتی نا. بدقسمتی سے جن کی ذمہ داری تھی وہ تقاریر دوسرے موضوع پہ کر رہے ہیں, اصلاحی بیانات نہیں کر رہے ہیں. تو معاشرے میں فقدان ہے, اور آپ جیسے لوگ کی کوششیں چلتی رہی تو ہو سکتا ہے کچھ اصلاح ہو جائے. یہ تو خرابی ہماری ضرورت نہیں ہے الحمدللہ اس سوسائٹی کو, یہ سب سیکھے ہوئے لوگ ہیں. یہاں تو بڑے بڑے آپ کو چیمپئن ملیں گے, میٹر کے اوپر انگلی سے آپ لکھیں. اب وہ جاپان میں انجینئر ڈھونڈ رہے ہیں اس بندے کو, کہہ رہے ہیں وہ بندہ ہمیں جی. آپ اصلاحی نہیں, بات اصلاحی میں تو کہیں گے یہ تو کیا, آپ چٹپٹی خبر آ جائے تو اس پہ فالو شروع ہو جائے گا. دراصل وہ فیمس ہونا چاہ رہے ہوں گے, اس لیے انہوں نے ایسی بات کی. فیمس نہ نہیں, وہ رب یقین کرے کہ وہ جاپان میں لوگ وہ بھیج رہے ہیں پاکستان کے اس بندے کو ڈھونڈ کے لاؤ کہ اتنا بڑا یہ انجینئر ہے, میٹر پہ ہاتھ سے یہ کام کرے گا اور میٹر جو ہے وہ سلو ہو جائے گا. ایسی ٹیکنالوجی تو اس پہ ابھی تک کام نہیں ہوا وہاں پہ. جی, جاہلوں کے زمانے میں بس وہ سوشل میڈیا کے لیے وقت کا ضیاع کرنا. یاسر بھائی بس بڑی بدقسمتی ہے, شرم آتی ہے ہمیں اصلاح کرنی چاہیے. باہر کے لوگ دیکھتے ہوں گے, کیا سوچتے ہوں گے ہمارے بارے میں کہ یہ کس طرح کے لوگ ہیں. اب آپ سوچیں نا کہ اگر آپ سے اگر کوئی پوچھے ان کے بارے میں کہ یہ جو لوگ ہیں اگر یہ باتیں کرتے ہیں اس کی لاجیکل ایکسپلینیشن کیا ہے, اور اگر آپ بینگ اے مسلم اس کو اگر وہ کرتے ہو ڈیفینڈ کر کے دکھائیں, ذرا آپ کریں اس کا دفاع. مجھے تو سمجھ نہیں آتا, جاہل ہیں یہ لوگ, پڑھے لکھے نہیں ہیں. اگر انہوں نے پڑھا ہوتا تو یہ کبھی ایسی بات نہ کرتے. بالکل ایگزیکٹلی. تو یہ رمضان مبارک میں دیکھیں نا, پورے سال چاند کا مسئلہ نہیں ہوتا ہے, عید الفطر میں تماشے ہو جاتے ہیں. یہ تو چلیں ایک نہیں, آپ یہ دیکھیں نا, ایک چھوٹی سی مثال دے رہا ہوں میں آپ کو. تو وجہ یہ کہ پتہ نہیں پاکستانی کیا ہو گئے ہیں, اب
تربیت کی کمی ہے ہمیں, بالکل ٹھیک ہے, اور ہمارے پیرنٹس اور ہماری ذمہ داری ہے ٹھیک ہے, کہ اپنے بچوں کی تربیت کریں. ٹھیک ہو گیا. اس کے اوپر وقت نکالیں اور سوچیں. جتنے بھی پروگرامز ہوئے ہیں اس کا مقصد بھی یہی ہے کہ سوچنے پہ آپ کو مجبور کیا جائے, اس کے بارے میں سوچیں. ربیہ, آخر میں میسیج کیا ہونا چاہیے خاص طور پہ ینگسٹرز کے لیے؟ پیرنٹس کے لیے تو میسیج آپ نے دے دیا, ینگسٹرز کے لیے کیا میسیج؟ ینگسٹر کے لیے یہ ہے کہ وہ اپنی مطلب ایجوکیشن کمپلیٹ کریں اور پڑھے لکھے بنیں اور اپنے پیرنٹس نظر بھی آئیں. ہاں نظر بھی نظر بھی آئیں, وہ والی بات نہ کریں جاہلوں والی. ایگزیکٹلی, بالکل ٹھیک ہے. کیونکہ دوسرا یہ کہ وہ پڑھے لکھے ہوں گے تو وہ اپنے بچوں کو صحیح طرح سے ایجوکیٹ کر سکیں ایجوکیٹ گے. کر سکیں گے. اور اس کے علاوہ یہ کہ بڑوں کی رسپیکٹ کریں, ماں باپ کی, اور جو بڑے بھی بزرگ ہیں ہمارے ان کی رسپیکٹ کریں, اور اچھی بات, اس کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے. ممکن نہیں. بہت اچھی بات ہے, بالکل ایسا ہی. جی خالد بھائی, آپ کی طرف سے کیا پیغام ہونا چاہیے؟ جی میری طرف سے یہ پیغام ہے کہ سوشل میڈیا میں نوجوانوں سے میں اپیل کروں گا کہ جو پوسٹ کرتے ہیں سوچ سمجھ کے کریں, سوچ سمجھ کے کریں. اچھی اس بات, سے بہت زیادہ پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا آپ کو, تو یہ چیزوں سے پرہیز اس کریں, پہ احتیاط رکھیں. بالکل ٹھیک, اور اپنی اصلاح کریں, اور اصلاح کے لیے ایجوکیٹڈ لوگوں سے رابطہ کریں. بالکل, اگر میسر آ جائیں تو ان سے رابطہ کریں. بہت شکریہ خالد نور بھائی آپ کا. ربیہ طلعت آپ کا بہت شکریہ کہ آپ یہاں پہ تشریف لائیں, مختلف حوالوں سے گفتگو کی, سماجی نوعیت کے مسائل کے حوالے سے کوشش کی کہ زیادہ بات کریں, اور گفتگو کے سلسلے کو جاری رکھنا ہے. تاہم وقت ہو رہا ہے ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے, گفتگو جاری رکھیں گے. آپ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام.